الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محمد رسول الله، والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. محترم سامعین کرام، بزرگان دین، نوجوانان ملت اسلامیہ اور خواتین اسلام، گزشتہ خطبہ جمعہ میں روہنگیا اور برما کے مسلمان جن کے اوپر ظلم و جور کے پہاڑ توڑے جا رہے ہیں، اس سے متعلق مسلمانوں کا موقف، شریعت اسلامیہ کا جو دستور العمل ہے اور قرآن و سنت نے ہماری جو رہنمائی کی ہے، اس کی روشنی میں آپ سے کچھ باتیں رکھی گئی تھیں اور یہ اپیل کی گئی تھی کہ ایسے موقع سے سب سے زیادہ مسلمانوں کو صبر و تحمل اور قرآن و سنت کی جانب رجوع کرنے سے متعلق سروکار ہونا چاہیے، تاکہ وہ اپنے آپ کو دیکھ سکیں، اپنے معاشرے کی اصلاح کر سکیں، اپنے گھرانے کی اصلاح کر سکیں، اپنی ذات کی اصلاح کر سکیں. بنیادی طور سے جو بھی مصیبتیں اور مشکلات ہمارے اوپر آتی ہیں، جن مصائب میں ہم گرفتار کیے جاتے ہیں، ان ساری کی ساری چیزوں کا بنیادی سبب شرک و بدعات ہوتے ہیں، ہماری اپنی کوتاہیاں ہوتی ہیں، ہماری اپنی سیاہ کاریاں ہوتی ہیں، قرآن و سنت سے دوری ہوتی ہے، نمازوں کو ترک کرنا، اتباع رسول کا احساس دلوں سے نکل جانا، توحید کو نظر انداز کر دینا اور اسلامی تعلیمات کو نظر انداز کر کے بالکل عشوائی اور جنگلی زندگی گزارنا، جس کے عام طور سے مسلمان شکار ہیں، یہ بنیادی اسباب ہیں، جن اسباب کی وجہ سے، جن اسباب کے ہونے کی بنیاد پر ہمارے درمیان اختلافات ہیں، ہمارے درمیان اللہ رب العالمین سے دوری کے نتیجے میں مشکلات اور مصائب کے پہاڑ ٹوٹتے ہیں. ہمارے مظلوم مسلمان بھائیوں کو جہاں پر یہ دیکھا جاتا ہے کہ ان کے ہاں غربت ہے، ان کے ہاں مفلسی ہے، وہ قرآن و سنت سے دور ہیں، ان میں انتشار ہے، اختلاف ہے، اور ان کے ہاں کسی بھی انداز کا دفاع کرنے کا یا اسی طرح سے دوسروں کے مد مقابل کھڑے ہونے کی کوئی صلاحیت نہیں ہے، تو ایسی صورت میں ایسے کمزور مقامات پر، ایسے کمزور معاشروں کو اور مسلمانوں کی ایسی کمیونٹیوں کو یہ لوگ جان بوجھ کر نشانہ بنا کر کے پوری دنیا کے مسلمانوں میں بے چینی پھیلانا چاہتے ہیں. اس سلسلے میں بنیادی طور سے جو بات آپ کے سامنے رکھی گئی تھی وہ یہ تھی کہ اس انداز کے مظالم، اس انداز کے فسادات، اس انداز کی بے چینیاں جو پیدا کی جاتی ہیں، اس سے متعلق باقاعدہ کمیٹیاں قیام کرتی ہیں مسلمانوں کے درمیان بے چینیاں پھیلانے کے لیے. یہ لوگ تصویریں آڈٹ کرتے ہیں مسلمانوں کے بیچ میں بے چینی پھیلانے کے لیے. سوشل میڈیا کے ذریعے یہ ویڈیوز اور تصویریں شیئر کی جاتی ہیں، جس کے نتیجے میں مسلمان اپنے مقصد حقیقی سے بھٹک کر کے انہی چیزوں میں اپنی شدت پسندی اور اپنے آپے سے باہر نکلنے کی صفت کو اختیار کر کے انہی چیزوں میں مگن نظر آتا ہے. وہ جہاں مسلمانوں کا دفاع کرتا نظر آتا ہے، جہاں اپنے دلوں کی آہ و بکا کو ظاہر کرتا ہے اور مظلوم مسلمانوں کے لیے اس کے دل سے آواز نکلتی ہے، وہیں دوسری جانب یہ بھی دیکھا جاتا ہے کہ اس نے انہی چیزوں کے دفاع میں
انہی چیزوں میں مصروف رہنے میں نمازوں کو ترک کر دیا، تلاوت کلام پاک کو نظر انداز کر دیا، توحید کے تقاضوں کے بارے میں جو احساس اس کے دل میں ہونا چاہیے، اتباع رسول کے بارے میں جو ذمہ داری اس کی ہونی چاہیے، ان ساری کی ساری چیزوں کو یہ مسلمان نظر انداز کر دیتا ہے۔ اگر رب کائنات کو یاد کیا جائے، نماز اور صبر و استقامت کے ذریعے اللہ رب العالمین کا تعاون اور اس کی مدد حاصل کی جائے، اللہ رب العالمین سے قربت اختیار کیے جائے، اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرز زندگی، آپ کی سیرت مبارکہ، آپ کے طریقوں کو سامنے رکھ کر کے اگر دیکھا جائے کہ ان لوگوں پر جو مشکلات آتی تھیں، صحابہ اکرام کو گرم چٹانوں پر گھسیٹا جاتا تھا، صحابہ اکرام کو جلتے ہوئے انگاروں پر لٹایا جاتا تھا، صحابہ اکرام کو نہ جانے کون کون سی مصیبتیں اور مشکلات میں اس کا سامنا کرنا پڑتا تھا، اس کے باوجود ان مشکلات میں یہ لوگ مساجد کی جانب رجوع کرتے تھے، اللہ رب العالمین سے روتے تھے، گڑگڑاتے تھے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سجدے، آپ کی نوافل، آپ کی تلاوت، اللہ رب العالمین سے رونا گڑگڑانا عام زندگی کے معمول کے لحاظ سے بڑھ جایا کرتا تھا۔ اللہ رب العالمین سے بھیک مانگتے تھے، اللہ رب العالمین سے روتے تھے، اپنے عمل کا جائزہ لیتے تھے، صحابہ اکرام کو دین اسلام کی جانب رجوع کرنے کا حکم دیتے تھے۔ یہ اصل بنیادی حل تھا جو آج کے دور میں مسلمانوں میں مفقود نظر آتا ہے۔ مسلمان مشکلات کا سامنا کرتا ہے، مسلمان پریشانیوں کا سامنا کرتا ہے، اس کے اوپر مصیبت اور آلام کے پہاڑ توڑے جاتے ہیں، لیکن اس کے نتیجے میں وہ قرآن و سنت کی جانب رجوع نہیں کرتا، بلکہ جذباتیت کا شکار ہو کر کے، شدت پسندی کا شکار ہو کر کے نہ جانے کون کون سے فیصلے لیتا ہے۔ جذباتیت اور اسی طرح سے اپنے دلوں میں ان مظلوم مسلمانوں کے لیے احساس پیدا کرنا، یا مظلوم مسلمانوں کے لیے اپنے دلوں میں تکلیف محسوس کرنا، اور پورے کے پورے مسلمانوں کا یہ ثبوت پیش کر دینا کہ دنیا کے سارے مسلمان ایک جسم کی طرح سے ہیں، کہ ان کے اعضاء میں سے کسی عضو کو اگر کوئی تکلیف پہنچتی ہے تو ساری دنیا کے مسلمانوں کو اس کو محسوس کرنا چاہیے، یہ ایمان کا جذبہ ہے، ایمان کا تقاضا ہے، اور یہ مطلوب ہے۔ لیکن اس کا تقاضا یہ نہیں ہے کہ ہم اللہ رب العالمین سے دوری اختیار کرنے کے باوجود یہ توقع لگائے بیٹھے رہیں کہ ہمارے دلوں میں احساس پیدا ہو سکے گا، اللہ رب العالمین سے دوری کے باوجود یہ توقع لگائے بیٹھے رہیں کہ اللہ رب العالمین کے نام لیوا ہم لوگ ہیں، اس وجہ سے غیبی مدد آئے گی، اللہ رب العالمین کی نصرت نازل ہوگی۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے عہد مبارک میں جو اللہ رب العالمین کی نصرتیں، اللہ رب العالمین کی غیبی طاقت کے ذریعے، بے آواز لاٹھی کے ذریعے مسلمانوں کو، 313 کو، ہزاروں کفار و مشرکین جو ہتھیاروں سے لیس تھے، مسلمان بے سر و سامان تھا، نہ کھانے کا کچھ تھا، نہ پینے کا کچھ تھا، نہ ہتھیار تھے، نہ سواریاں تھیں، اس کے باوجود مسلمانوں نے فتح حاصل کی، اس کے باوجود مسلمانوں کو غلبہ ملا، کیونکہ مسلمانوں کے پاس نمازوں کی پابندی کا ہتھیار تھا، مسلمانوں کے پاس توحید کی پابندی کا ہتھیار تھا، مسلمانوں کے دلوں میں یہ جذبہ تھا کہ رب کائنات کے علاوہ نہ کسی کے آگے سر جھک سکتا ہے، نہ کسی کے آگے ہاتھ اٹھ سکتا ہے۔ مسلمانوں کے دلوں میں یہ جذبہ تھا کہ رب کائنات کو پکاریں گے تو اسی کے ذریعے سے ہماری حاجت روائی ہوگی، وہی ہماری مشکلات کو دور کرے گا، اس کے علاوہ کسی دوسرے کے یہاں نہ اولاد مل سکتی ہے، نہ کسی قبر کو پکا کیا جا سکتا ہے، نہ کسی قبر پر سجدہ کیا جا سکتا ہے، نہ کسی قبر والے کو مشکل کشا سمجھا جا سکتا ہے، نہ کسی دوسرے سے دعائیں کی جا سکتی ہیں۔ رب کائنات کے گھر خانے کعبہ کے علاوہ نہ کسی گھر کا طواف کیا جا سکتا ہے، اس کے خانے کعبہ کے علاوہ نہ کسی کی جانب سجدہ اور رک کر کے نماز پڑھی جا سکتی ہے۔ یہ رب کائنات کے اصول تھے، دین اسلام کی بنیادیں تھیں، ان بنیادوں پر صحابہ اکرام نے عمل کیا،
اور اس کی بنیاد پر وہ لوگ کامیاب ہوئے. تو اپیل کی گئی تھی, گزارش کی گئی تھی کہ ان مشکلات میں جہاں قانون کے دائرے میں رہ کر کے ہمیں جو بھی اقدامات ممکن ہوں کرنے چاہیے قانون کے دائرے کا لحاظ کرتے ہوئے, لیکن اس کے برعکس یہ بھی ہماری ذمہ داری ہے کہ ان مشکلات سے عبرت حاصل کریں, ان مشکلات سے عبرت حاصل کر کے اب اللہ رب العالمین کی جانب رجوع کریں, قرآن مجید کی جانب رجوع کریں, قرآن و سنت کی جانب رجوع کریں, توحید کی جانب رجوع کریں, شرکیات کو خیر بات کہیں, اس سے توبہ و استغفار کریں, بدعات کو خیر بات کہیں, اس سے توبہ و استغفار کریں, تقلید شخصی کو خیر بات کہیں, اس سے توبہ و استغفار کریں, اور اتباع ہو تو صرف رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی جائے, اگر اتباع اور پیروی کی جائے تو نبی آخر الزمان کی جائے, توحید کو مانا جائے تو صرف رب کائنات کی توحید کو مانا جائے, صرف اسی کے لیے سجدے کیے جائیں, اسی کے لیے رکوع کیا جائے, اسی کے لیے نمازیں پڑھی جائیں, اسی کے لیے تلاوت کی جائے, اسی سے دعائیں مانگی جائیں, مشکلات میں اسی کے سامنے رویا جائے, گڑ گڑایا جائے, اسی کا سجدہ کیا جائے. یہ اصل روح ہے اسلام کی, لیکن اسلام کی اس روح کو ہم نے بذات خود ملیا میٹ کر دیا, اس کی شہیرک کو کاٹ ڈالا. ہماری اولاد نہیں ہوتی تو ہمارے سجادہ نشین بیٹھے ہوئے ہیں, نہ جانے کون کون سی مصیبتیں اسی ہندوستان میں اٹھتی ہیں. اور میں یہاں پر برجستہ کہہ سکتا ہوں کہ آج بہت سارے باباؤں کو گرفتار کیا گیا ہے, ان مسلمانوں میں ان باباؤں کی کمی نہیں ہے جو غلط کاری کر کے ان خواتین کو اولاد دینے کے بہانے سے نہ جانے کون کون سی ڈھونگے کرتے ہیں. آج بھی موقع ہے کہ مسلمان امت نبی آخر الزمان کی تعلیمات کو اختیار کر کے عزت و آبرو کے ساتھ کھلواڑ کیے بغیر عزت و آبرو کی حفاظت کے لیے, دین اسلام کی تعلیمات کی حفاظت کے لیے کمر بستہ ہو جائے. اگر آج کے ان نازک حالات میں جہاں روہنگیا میں مسلمانوں کو ذبح کیا جاتا ہے, جہاں ہندوستان میں اقلیات کہہ کر کے ان کو ثانوی درجہ دینے کی کوشش کی جاتی ہے, جہاں ان کی عبادت گاہوں پر حملے کیے جاتے ہیں, جہاں کہیں برما میں اور کہیں سیریا میں اور کہیں دنیا کے کسی خطے میں ان کو مسلسل ذبح کیا جا رہا ہے, اس سے زیادہ نازک حالات نہیں آنے والے. ان نازک حالات میں اگر ہم نے قرآن و سنت کی جانب رجوع نہیں کیا تو ایسی صورت میں کوئی دوسرا موقع نہیں آنے والا. اللہ رب العالمین اس بات پر قادر ہے کہ سارے کے سارے مسلمانوں کو تباہ و برباد کر دے, ان کو عذاب کے ذریعے سے ختم کر دے, اور اس کے بعد ایک نئی نسل لائی جائے اور نئی قوم لائی جائے جو اللہ رب العالمین کی عبادت کرے, اللہ رب العالمین کو یاد کرے, اسلام کی صحیح ترجمانی کرے. لیکن بدقسمتی ایسی ہے کہ مسلمانوں نے اس اسلام کو, اس دین کو اپنی فقہ کی اور اپنے گھرانے کی اور اپنے خاندان کی لوڈھی بنا رکھا ہے, جو جیسے چاہے فتوے دے دے, جیسے چاہے رائے قائم کر دے. قرآن و سنت کے مطابق رائے قائم کرنے کی بات کہی جائے تو مسلمانوں کی 90% آبادی بدک کر کھڑی ہو جائے کہ ایسی صورت میں ان چیزوں کو کیسے اختیار کیا جا سکتا ہے. ہمارا باپ تو یہ کرتا تھا, ہمارے دادا ایسا کرتے تھے, ہمارے آبا و اجداد میں یہ رواج چلا آ رہا تھا. یہود و نصارہ کی طرح سے مسلمان بھی اپنے آبا و اجداد کا مقلد بن کر کے رہ جائے تو یہ انصاف کی بات نہیں ہے. اسلام تحقیق کا نام ہے, اسلام جستجو کا نام ہے, اسلام حقانیت کا نام ہے, اسلام سچائی کا نام ہے, اسلام اتباع رسول کا نام ہے, اسلام وحدانیت کے اقرار کا نام ہے. اس سلسلے میں جو بھی کمیاں, جو بھی کوتاہیاں مسلمانوں سے ہوئی ہیں یا ہو رہی ہیں یا آئندہ ہوں گی, ان ساری کی ساری چیزوں کے بارے میں اللہ رب العالمین ان مسلمانوں کی گرفت کرے گا. آج ذوالحجہ کی 23 تاریخ ہو گئی, تقریباً 7 روز کے بعد محرم کا وہ مہینہ, وہ مبارک مہینہ جس مہینے کے بارے میں اللہ رب العالمین نے فرمایا ہے کہ اس مہینے کو اللہ رب العالمین نے بقیہ 3 مہینوں کی طرح سے حرمت والا مہینہ قرار دیا. ہجری سن کا
وہ مہینہ جس مہینے کی یاد میں اگر آپ تاریخ کا مطالعہ کریں، سیرت رسول کا مطالعہ کریں، نبی آخر الزمان کی سیرت کا مطالعہ کریں، جس انداز سے ہجری سن کا قیام کیا گیا، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ مکرمہ سے مدینہ منورہ کی ہجرت فرمائی، ہجرت میں جن مشکلات کا آپ کو سامنا کرنا پڑا، یہ لمبی مسافت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے چلچلاتی دھوپ میں، بھوک اور پیاس کی حالت میں، دشمنوں کے گھیرے میں اور ساری سازشوں کے گھیرے میں اس مسافت کو طے کیا. اللہ رب العالمین کی نصرت کے نتیجے میں مدینہ منورہ پہنچے، وہاں آپ کا استقبال کیا گیا. یہ تاریخ کے حقائق ہیں. ان حقائق کو سامنے رکھ کر کے اس محرم کے مہینے سے، اسلامی سال کی ابتدا سے مسلمانوں کی ذمہ داری ہے کہ مسلمان اپنے نبی آخر الزمان کی تاریخ کو یاد کرے، مسلمان صحابہ کرام کی اس عظمت کو یاد کرے جن صحابہ کرام نے دین اسلام کو ہم تک پہنچانے کے لیے، دین اسلام کو ہم تک نقل کرنے کے لیے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تربیت میں، آپ کی پرورش میں، آپ کی صحبت میں، آپ کے ساتھ رہ کر کے ان لوگوں نے جو کچھ سیکھا اس کو من وعن امت اسلامیہ تک پہنچا دیا. میں آج ڈنکے کی کوچوٹ پر یہ بات کہنے کا حقدار ہوں کہ جتنا بڑا احسان صحابہ اکرام کا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اس امت اسلامیہ اور امت اسلامیہ کے ایک ایک فرد، ایک ایک بچے، ایک ایک نوجوان، ایک ایک خاتون، ایک ایک مرد، ایک ایک ادھیڑ عمر اور بوڑھے عمر کے لوگوں کے اوپر ہے، اتنا بڑا احسان دنیا کی کسی طاقت کا نہیں ہو سکتا. وہ صحابہ اکرام جن کے پاس کھانے کا کچھ نہیں ہوتا تھا، وہ صحابہ اکرام جن کے پاس پینے کا کچھ نہیں ہوتا تھا، وہ صحابہ اکرام جو اپنے پیٹ پر پتھر باندھ لیا کرتے تھے، وہ عظیم ہستیاں جن لوگوں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت مبارکہ میں رہ کر کے یہ تو سیکھ لیا کہ کھجور اور پانی، نمک اور روٹی پر گزارا کر لیا جائے لیکن حرام کا لقمہ منہ میں چلا جائے، اس بات کو گوارا نہ کیا جائے. وہ صحابہ اکرام جن کے گھروں میں کئی کئی مہینوں تک چولہا نہیں جلتا تھا، وہ صحابہ اکرام جو مدینہ کی گلیوں میں بھوک اور پیاس کی تلملاہٹ کے نتیجے میں گھوما کرتے تھے کہ کوئی مل جائے جو حلق کو ترک کر دے، کوئی مل جائے جو کلیجے کو ترک کر دے، کوئی مل جائے جو ہماری بھوک اور پیاس کو مٹانے کا بندوبست کر دے، وہ صحابہ اکرام ان کا جتنا عظیم احسان اس امت اسلامیہ پر ہے دنیا کی کسی طاقت کا نہیں ہو سکتا. ان صحابہ اکرام کا تو یہ عالم تھا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت کو اختیار کرنے، آپ سے آپ کے اقوال، آپ کے فرامین کو سننے اور یاد کرنے کے لیے ابو ہریرہ جیسے صحابی رسول جن کے پاس نہ کھانے کو کچھ تھا، نہ پینے کو کچھ تھا، نہ اوڑھنے کو کچھ تھا، نہ پہننے کو کچھ تھا، نہ رہنے کے لیے مکان تھا، نہ اوڑھنے کے لیے اور سر چھپانے کے لیے چھت تھی، 24 گھنٹے تک رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین، آپ کے اقوال، آپ کے ارشادات کو سننے کے لیے صفہ کے چبوتے پر پڑے رہتے تھے، غشی تاری ہونے لگتی تھی، بے ہوش ہونے لگتے تھے. صحابہ اکرام تہجد کے اہتمام کے لیے، صلاۃ فجر کے اہتمام کے لیے جب مسجد نبوی میں داخل ہوتے تھے تو ان کے سامنے کھڑے ہو کر کے وہ احادیث دہرایا کرتے تھے جن احادیث میں بھوکوں کو کھلانے اور پلانے کے فضائل ذکر کیے گئے ہیں. اتنی قربانیاں جس جماعت نے دی ہوں، جس جماعت نے امت اسلامیہ تک دین اسلام کا سچا پیغام پہنچانے کے لیے اپنی پوری زندگی اور پورا مال تج دیا ہو، قربان کر دیا ہو، آج کے دور میں ہمارے لوگ اپنی فقہ کو راجے کرنے کے لیے اسی ابو ہریرہ کو رضی اللہ تعالی عنہ، جس کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد نبوی میں داخل ہونے کے بعد فرمایا، آ جائے جس کو علم کا ذخیرہ چاہیے، جس کو میری دعائیں چاہیے، وہ آئے اور اپنی چادر کو پھیلا دے، آج میں اس کو اپنا علم عطا کروں گا، معلومات عطا کروں گا، اس کو دعائیں دوں گا. ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ میں فوراً لپکا
اپنی چادر پھیلائی، آپ نے مجھ کو دعائیں دی، اور فرماتے ہیں کہ جب سے آپ کی دعا ملی ہے کوئی بات بھولتا نہیں ہوں، جو کچھ روایت کرتا ہوں اس کو روایت کر جاتا ہوں، من وعن اسی طرح سے روایت کرتا ہوں، لیکن بدقسمتی ایسی ہے کہ جو لوگ صحابہ اکرام کو گالیاں دیتے ہیں، محرم میں تعزیے نکالتے ہیں، محرم کے موقع پر حسن و حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہما کے ذریعے جن سے محبت رکھنا ایمان کا جز ہے، اور جن سے وہی محبت رکھتا ہے جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اور صحابہ اکرام کی عظمت کو تسلیم کرتا ہے، ان لوگوں میں اور اسی طریقے سے بے شمار صحابہ اکرام نے جو قربانیاں پیش کی ہیں، ان سب کی سب قربانیوں کو یہ لوگ ملیا میٹ کرتے ہیں، ان کو گالیاں دیتے ہیں، ان کو اسلام سے خارج کہتے ہیں۔ آج کے دور میں، اس پرفتن دور میں، اگر یہ لوگ جن لوگوں کا ایمان اور دھرم یہی ہے کہ قرآن مجید ناقص ہے، وہ لوگ جن لوگوں کا ایمان اور مذہب یہی ہے کہ صحابہ اکرام اسلام سے خارج ہیں، اگر وہ کسی کو کچھ کہیں تو کہتے رہیں، لیکن افسوس اس وقت ہوتا ہے جب ہمارے اہل سنت والجماعت کے افراد باقاعدہ ابو ہریرہ کو غیر فقیہ کہتے ہیں، یہاں تک کہہ دیتے ہیں کہ وہ فقیہ نہیں تھے، دین اسلام کی سمجھ نہیں تھی۔ ایک جانب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعائیں ہیں، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعاؤں کا اثر ہے، آپ کی پیشین گوئیاں ہیں، آپ نے جو کچھ ان کو دیا وہ ساری کی ساری چیزیں ہیں، اور دوسری جانب ہماری زبانیں گنگ کیوں نہیں ہو جاتی کہ ایسے عظیم صحابی رسول کو، جس کو نبی آخر الزمان نے خصوصی دعاؤں سے نوازا ہو، اس کو غیر فقیہ کہہ کر کے ہم اپنے مروجہ فقہ کو رواج دے لیں، اور ایسی روایات کو نظر انداز کرنے کا جواز تلاش کرتے ہیں جن روایات کو ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ نے روایت کیا ہے، جن روایات میں نماز کے صحیح طریقے بتائے گئے، جن روایات میں رفع الیدین کا طریقہ بتایا گیا، جن روایات میں ولوالین کے بعد آمین کو جہری آواز کہنے کا طریقہ بتایا گیا، جن روایات میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ روایتیں ذکر کی گئیں جن روایتوں کے اندر دین اسلام کی ترجمانی کی گئی ہے، آج بڑے آرام کے ساتھ اپنے امام کی تائید حاصل کرنی ہو تو صحابی رسول کو نظر انداز کر دیا جاتا ہے۔ معاف فرمائیں گے، محرم کا یہ مہینہ جو صحابہ اکرام کی توہین کا مہینہ ہے، بلکہ ذلحجہ گزر رہا ہے، ذلحجہ کی 18 تاریخ 5 روز پہلے گزری ہے، 18 تاریخ کو بھی جو کچھ کیا گیا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یوم شہادت کے دن جس انداز سے خوشیاں منائی گئیں، جس انداز سے ان کی توہین کی گئی، جس انداز سے اس کے بارے میں خفیہ طور سے مسلمانوں نے ایک دوسرے کو مبارکباد پیش کی، مسلمانوں میں کہا جائے یا مسلمانوں کی جانب منسوب ان فرقوں نے جو صحابہ کرام کو گالیاں دیتے ہیں، یہ توہین کا سلسلہ ذلحجہ کے اخیر سے شروع ہو جاتا ہے۔ اور آپ دیکھیں معاملہ تو یہاں تک پہنچ چکا کہ وہ مہینے جن مہینوں کو اللہ رب العالمین نے حرمت والا مہینہ قرار دیا، وہ مہینے جن کا خصوصی اہتمام اور خصوصی احترام کرنے کا حکم دیا گیا، انہی مہینوں کے اندر یہ سارے کے ساری تبرہ بازی کی جاتی ہے، اپنے آپ کو زخمی کیا جاتا ہے، صحابہ اکرام کے ایمان کو ریجیکٹ کیا جاتا ہے، صحابہ اکرام کو اسلام سے خارج کیا جاتا ہے، نعوذ باللہ من ذالک۔ یہاں پر نہ جانے کون کون سی فکریں پائی جاتی ہیں جو خلافت کے بہانے سے، ملوکیت کے بہانے سے یہاں امیر معاویہ کو اسلام سے خارج تک قرار دے دیتے ہیں، ان کے اوپر اعتراضات کیے جاتے ہیں، عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اوپر اعتراضات کیے جاتے ہیں، عائشہ صدیقہ تک ہمارے اتہامات سے محفوظ نہیں رہ پاتی۔ یہ اہل سنت والجماعت کے وہ عقائد ہیں جو ہماری ان کتابوں کے اندر درج ہیں، جو کتابیں ہمارے گھروں کی زینت بنی ہوئی ہیں، ہماری طاقتوں کی زینت بنی ہوئی ہیں، جن لوگوں کے پیچھے آج کا ہمارا نوجوان دیوانہ بنا پھرتا ہے، وہ نہیں جانتا کہ صحابہ اکرام کی توہین اور اسی طرح سے احادیث کے انکار کے نتیجے میں جس انداز سے اسلام کا مذاق اڑایا جا رہا ہے، یہ کوئی ایسا جرم نہیں ہے جس جرم کو نظر انداز کیا جائے یا جس جرم کے بارے میں کوئی نرمی اختیار کی جائے، تو یہ صحابہ اکرام کی عظمت کا مہینہ ہے، صحابہ اکرام کو یاد کرنے کا مہینہ ہے، اسلامی تاریخ کو یاد کرنے کا مہینہ ہے۔ اس مہینے کے اندر ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم صحابہ
صحابہ اکرام کو یاد کریں، صحیح انداز سے قرآن و سنت کی پیروی کریں، ان صحابہ اکرام کو یاد کیا جائے جن صحابہ اکرام کے بارے میں اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں یہاں تک فرما دیا کہ ان لوگوں سے اے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم آپ اپنے معاملات کا مشورہ کیا کریں، جن کے بارے میں اللہ رب العالمین نے یہاں تک کہہ دیا کہ اللہ رب العالمین ان لوگوں سے راضی ہوا اور یہ لوگ اللہ رب العالمین سے راضی ہوئے۔ اللہ رب العالمین کا فرمان ہے جو آیت کریمہ شروع میں تلاوت کی گئی، اللہ رب العالمین ارشاد فرماتا ہے، سورۃ الفتح کی آیت کریمہ ہے کہ محمد الرسول اللہ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ رب العالمین کے رسول ہیں، اتنا مقام، اتنا اعزاز، اتنی عظمت کافی ہے کہ کوئی اللہ رب العالمین کا نبی اور رسول بنا دیا جائے۔ آگے فرمایا والذین معه اشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا، جو لوگ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہیں، آپ کے ساتھی ہیں، ہمارے بزرگ، ہمارے اسلاف، صحابہ اکرام ہیں، ان لوگوں کی تعریف کے پل باندھ دیے گئے ہیں۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا والذین معه اشداء على الكفار، جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی ہیں، آپ کے ساتھ ہیں، یہ لوگ کفار پر شدید ہیں، کفار کے خلاف ان کے یہاں سختی پائی جاتی ہے، رحماء بینہم، اور آپس میں رحم دل ہیں۔ آج کے دور میں آپ اپنا جائزہ لے لیں، کفار کے بارے میں ہمارے دلوں میں کوئی سختی نہیں، لیکن اپنوں کے بارے میں تکفیر کا فتویٰ ہے، اپنوں کے بارے میں شدت پسندی ہے، اپنوں کے بارے میں امتیاز ہے کہ فلاں فلاں مسلک سے تعلق رکھتا ہے، یہ اسلام کی روح نہیں ہے۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا جو لوگ ان کے ساتھ ہیں وہ کفار کے اوپر تو سخت ہیں، اتنے سخت ہیں کہ جب اختلاف ہو جاتا ہے کہ ان قیدیوں کے ساتھ کیا کیا جائے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ ان کو فدیہ لے کر کے چھوڑ دیا جائے، ابوبکر صدیق کہتے ہیں کہ فدیہ لے کر کے چھوڑ دیا جائے یا قید خانے میں چند دنوں کے لیے ڈال دیا جائے۔ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جب رائے لی جاتی ہے تو فرماتے ہیں کہ نہیں، ان لوگوں نے میرے نبی کو قتل کرنے کی سازش کی ہے، ان لوگوں نے اسلام کو ختم کرنے کی سازش کی ہے، ان لوگوں نے مدینہ منورہ پر چڑھائی کرنے کی کوشش کی ہے، ان لوگوں نے اسلامی شاعر کو نیست و نابود کرنے کی کوشش کی ہے۔ تو فرمایا کہ اتنے آرام سے نہیں چھوڑا جائے گا، ان کو قتل کر دیا جائے، اور قتل کرنے میں بھی جو طریقہ اختیار کیا جائے وہ رونگٹے کھڑے کرنے والا ہے۔ فرمایا ان کفار کے وہ مسلمان رشتہ دار جو اسلام لا چکے ہیں ان کے ہاتھوں میں تلوار دی جائے کہ اپنے غیر مسلم رشتہ دار کے گردن کو اس کے دھڑ سے الگ کر دے۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا اس فیصلے کی اللہ رب العالمین نے تائید کی۔ ابو بکر صدیق اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھ کر کے روتے تھے کہ کاش عمر کے فیصلے کو تسلیم کر لیا ہوتا تو اللہ رب العالمین کی جانب سے اس انداز کا فیصلہ نازل نہیں ہوتا۔ تو اللہ رب العالمین نے فرمایا یہ لوگ کفار کے خلاف سخت ہیں، کفر کے خلاف سخت ہیں، کفریہ تہذیبوں کے خلاف سخت ہیں، رحماء بینہم، لیکن آپس میں رحم دل ہیں، میل محبت رکھتے ہیں، ایک دوسرے کے ساتھ اٹھتے بیٹھتے ہیں، کسی کے یہاں کوئی کمی کوتاہی بدعت اور شرک دیکھتے ہیں تو اس کی اصلاح کی کوشش کرتے ہیں، اس کی کوتاہیوں کو دور کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اور اس کے بعد فرمایا تراہم رکعاً سجداً، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ دیکھیں گے یہ لوگ رکوع کرنے والے ہیں، سجدے کرنے والے ہیں، ایسا رکوع اور سجدہ نہیں جو رکوع اور سجدہ آج جلد بازی میں کر لیا جاتا ہے، ایسا رکوع اور سجدہ نہیں جس میں پیٹھ پوری طرح سے جھکنے بھی نہیں پاتی کہ وہ رکوع اور سجدے ختم ہو جاتے ہیں، ایسا رکوع اور سجدہ نہیں جس کے بارے میں احادیث میں بتایا گیا ہے کہ مرغی کی چونچ مارنے کی طرح سے تیزی کے ساتھ نماز ادا کر لی جاتی ہے، بلکہ ان لوگوں کے رکوع اور سجدے اتنے طویل ہوا کرتے تھے کہ وہ لوگ اسی میں روتے تھے، گڑگڑاتے تھے، اللہ رب العالمین سے توبہ و استغفار کرتے تھے، ہچکیاں بد جاتی تھی اور نہ جانے کتنے طویل رکوع اور سجدے ہوا کرتے تھے۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کر کے اللہ رب العالمین نے فرمایا آپ دیکھیں گے یہ لوگ رکوع اور سجدے کرتے ہیں، اللہ رب العالمین کے فضل کو تلاش کرتے ہیں، اور ان لوگوں کی علامت یہ ہے کہ ان لوگوں کی پیشانیوں پر
سجدے کے نشان پڑ چکے ہیں. ان لوگوں کی پیشانیوں پر طویل سجدوں اور کچی زمین پر سجدہ کرنے کے نتیجے میں ان کی پیشانیوں پر گٹے پڑ چکے ہیں. یہ ان کی علامت ہے کہ اللہ رب العالمین کی عبادت کرتے ہیں. تو اللہ رب العالمین نے فرمایا تراہم سیماہم فی وجوہہم من اثر السجود ذالک مثلہم فی التوراۃ ومثلہم فی الانجیل. ان کی یہ مثال تورات و انجیل میں بھی ذکر کی گئی ہے. ان لوگوں کی مثال ایک پودے کی طرح سے ہے جس کی کوپل پھٹتی ہے اور اس کے بعد دھیرے دھیرے وہ تناور درخت بن جاتا ہے. ان لوگوں کی مثال اسی طرح سے ہے جس کو بیج بونے والا کسان دیکھ کر کے خوش ہوتا ہے، تعجب میں پڑ جاتا ہے، اور اسی طرح سے کفار و مشرکین صحابہ اکرام کو دیکھ کر کے غیظ و غضب میں آتے ہیں، آپے سے باہر ہوتے ہیں کہ یہ لوگ کیسے پنپ رہے ہیں. ان کے اخلاص کے نتیجے میں جو نتائج آتے ہیں ان کو دیکھ کر کے وہ لوگ غصہ کرتے ہیں، تلملاتے ہیں، لیکن یہ تلملاہٹ مسلمانوں کے میدان میں مسلمانوں کی چال کو دھیما نہیں کرتی بلکہ اس میں ترقی ہوتی چلی جاتی ہے. اللہ رب العالمین نے فرمایا وعد اللہ الذین آمنوا وعملوا الصالحات منہم مغفرة واجر عظیما. جو لوگ ایمان لائے، جن لوگوں نے اعمال صالحہ کو انجام دیا، ان لوگوں کے لیے اللہ رب العالمین نے یہ وعدہ کیا ہے کہ ان کے لیے مغفرت ہے، بخشش ہے، اور ان لوگوں کے لیے عظیم اجر ہے. ان لوگوں کو اس اجر عظیم سے، اس بخشش سے، اس ترقی سے دنیا کی کوئی طاقت نہیں روک سکتی. اگر یہ لوگ اللہ رب العالمین کے برگزیدہ بندے بن جائیں، اس کا اخلاص اختیار کر لیں، صحابہ اکرام کی صفات اختیار کر لیں، تو ایسی صورت میں ان کو ترقی کرنے سے، دنیا میں غلبہ حاصل کرنے سے دنیا کی کوئی طاقت نہیں روک سکتی. یہ ساری کی ساری رکاوٹیں ہماری کوتاہیوں کے نتیجے میں آئی ہیں. اللہ رب العالمین نے ان صحابہ اکرام سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مشورہ کرنے کا حکم دیا. ان لوگوں کے بارے میں اللہ رب العالمین نے بشارتیں سنائیں قرآن مجید میں، اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خیر القرون قرنی ثم الذین یلونہم. سب سے بہتر لوگ میرے زمانے کے لوگ ہیں، یعنی صحابہ اکرام. سب سے بہتر لوگ وہ لوگ ہیں جنہوں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت اختیار کی. اب میں پھر سے کہوں گا، جتنا بڑا احسان عظیم صحابہ اکرام کا امت اسلامیہ پر، ہم سب پر ہے، اور اس کی شکر گزاری ادا کرنے کی جو واجبی ذمہ داری مسلمانوں پر ہے، اتنا بڑا احسان عظیم دنیا کی کسی طاقت پر نہیں ہو سکتا. وہ صحابہ اکرام جنہوں نے بھوک کو برداشت کر لیا، پیاس کو برداشت کر لیا، گھسیٹے جانے کو برداشت کر لیا، ان لوگوں کو چیر دیا جاتا تھا، قتل کر دیا جاتا تھا، لہو لہان کر دیا جاتا تھا. اور خواتین بھی سن لیں کہ ایسی صحابیات گزری ہیں جن لوگوں کو اذیت دیتے دیتے کفار و مشرکین مکہ نے ان لوگوں کی شرمگاہوں میں نیزے مار مار کر ان لوگوں کو ہلاک کر دیا، موت کے گھاٹ اتار دیا. جن لوگوں نے اتنی عظیم قربانیاں دی ہوں امت اسلامیہ کے لیے، اس انداز سے اپنی جانوں کو قربان کر دیا ہو، جن لوگوں کو اس طرح سے ستایا گیا ہو، آل یاسر کے واقعات آپ کے سامنے ہونے چاہیے. جب ان لوگوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ہم بڑی مشکلات میں ہیں، ہم کو بہت ستایا جاتا ہے، تو آپ نے فرمایا کہ تم لوگ صبر کرو، ہمارا اور تمہارا وعدہ جنت کا وعدہ ہے، ہماری ملاقات جنت میں ہونے والی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، صحیح بخاری کی روایت ہے، صحابہ اکرام کو کہا کہ ان چھوٹی چھوٹی آزمائشوں سے تم لوگ نہ گھبرا جاؤ. کیا تم لوگوں نے اپنی ماضی کی امتوں اور اپنے بڑے بھائیوں یعنی دوسرے انبیاء اکرام کی تاریخ کو نہیں پڑھا؟ ان لوگوں کو اور ان کے ساتھیوں کو جیتے جی زندہ ان کے گوشت کو لوہے کی کنگھیوں سے نوچ لیا جاتا تھا، ان کے
جسم کے آرے کے ذریعے دو ٹکڑے کر دیے جاتے تھے اور ان کو نہ جانے کس کس انداز سے ستایا جاتا تھا. لیکن یہ ساری کی ساری مشکلات آزمائشیں اور یہ ساری کی ساری تکلیفیں ان لوگوں کو دین سے بھٹکانے کے لیے کوئی بھی کام نہیں کر سکیں. وہ لوگ دین پر ثابت قدم رہے, توحید پر ثابت قدم رہے, اپنے انبیاء کی پیروی پر ثابت قدم رہے, اور ان لوگوں نے اپنی جانیں جان آفرین کے حوالے کر دیں. لیکن کبھی بھی دین اسلام کے کسی ضابطے سے رجوع کر لینا یا اس کو چھوڑ دینا ان لوگوں نے گوارا نہیں کیا. تو امت اسلامیہ کو اگر عزت چاہیے, آبرو چاہیے, مقام چاہیے, غلبہ چاہیے اور ان آزمائشوں میں ثابت قدمی چاہیے, تو ایسی صورت میں امت اسلامیہ کو اس بات کا عزم کرنا پڑے گا کہ ان تنصر اللہ ینصرکم ویثبت اقدامکم, کہ اگر تم لوگ اللہ رب العالمین کی مدد کرو گے دین اسلام پر چل کر کے, دین اسلام کی پیروی کر کے, تو اللہ رب العالمین تمہاری مدد کرے گا اور تمہارے قدموں کو جمع دے گا اور معاف فرمائیں گے. صحابہ کرام کو گالیاں دے کر کے, تبرہ بازی کر کے, قرآن مجید کو ناقص کہہ کر کے, تقلید شخصی کے مقابلے میں سنت رسول کو نظر انداز کر کے, صحابہ کرام کو غیر فقیہ یا صحابہ کرام کی توہین کر کے, اس انداز کے عناصر اور اس انداز کے عقائد کا حامل بن کر کے مسلمان کبھی بھی قرآن و سنت پر نہیں چل سکتا ہے. مسلمانوں کو ان چیزوں سے توبہ کرنی ہوگی, مسلمانوں کو قرآن و سنت کی عظمت کو سمجھنا ہوگا, صحابہ کرام کے مقام کو سمجھنا ہوگا, مسلمانوں کو یہ ثابت کرنا ہوگا کہ یہ وہی مسلمان ہیں جو مسلمان ائمہ اربعہ کی ولادت سے پہلے نبی آخر الزمان کی پیروی کی شکل میں اس دنیا کے اندر زندگی گزارتے تھے. ان لوگوں نے اتنی زیادہ دقت اور باریکی کے ساتھ دین اسلام کی ترجمانی پیش کی کہ نماز کی حالت میں نگاہیں کہاں رہیں, نماز کی حالت میں انگلیاں کب ملی رہیں, نماز کی حالت میں انگلیاں تھوڑی سی کب کھلی رہیں, نماز کی حالت میں انگلیاں پوری کب کھلی رہیں, نگاہیں کہاں ہوں, پیٹھ کی کیفیت کیا ہو, ہاتھ سے گھٹنے کو کس انداز سے پکڑا جائے, سجدے میں جانے کی کیفیت کیا ہو, سجدے کے درمیان کی کیفیت کیا ہو, دونوں سجدوں کے درمیان کے جلسے کی کیا کیفیت کیا ہو, ایک ایک چیز کو باریکی کے ساتھ نقل کرنے والے صحابہ اکرام وہ عظیم جماعت ہیں جن لوگوں نے ہمارے لیے حرص اختیار کیا, ہماری بھلائی کے لیے ساری قربانیاں پیش کی. اللہ رب العالمین ہم سب کو ان نفوس قدسیہ کے احترام کرنے, ان کی عظمت کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. یہ سلسلہ انشاءاللہ آئندہ جمعوں میں بھی چلے گا. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہم کو دین اسلام کی جانب رجوع کرنے اور دین اسلام کی عظمتوں اور دین اسلام کے شاعر اور مقدسات کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. ہم جب تک جئیں تب تک اسلام پر جئیں, جب ہمارا خاتمہ ہو تو ایمان پر ہو. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن المجید ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحمید انہو تعالی جواد کریم ملک بر الرؤوف الرحیم.